अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ आप सभी खैर आफियत से होंगे। तो आज थोड़ा आप एडजस्ट करना क्योंकि मेरा गला बैठा है, मेरी आवाज़ थोड़ी सी जाड़ी जाड़ी आ रही होगी आपको, तो प्लीज़ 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 थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना। और आज का जो वीडियो का टॉपिक है, जो टाइटल है, वो है ईद मिलादुन्नबी हमें मनाना चाहिए या नहीं चाहिए। सलमान अज़हरी साहब का बयान है कि इस्लाम में ईद मिलादुन्नबी मनाना, जुलूस निकालना कैसा है। तो जैसे हमारे सबके एरिया में निकलता होगा जुलूस, हमारे एरिया में तो बहुत बड़ा जुलूस निकलता है ईद मिलादुन्नबी का स्पेशली। और अगर आपके यहाँ कहाँ कहाँ जुलूस निकलता है कमेंट में ज़रूर बताना। और जैसे माइक में होता है और डीजे बजता है, सब जगह पे अलग अलग तरीके से होता है मिलादुन्नबी, है कि नहीं। आपके इधर पे पता नहीं कैसा होता है, हमारे इधर पे तो नात पढ़ते पढ़ते लेकर जाते हैं माइक में पूरा जुलूस में। तो चलिए देखते हैं सलमान अज़हरी साहब क्या कहते हैं इस बयान के रिलेटेड बातें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखें और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें और चैनल को भी ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जुलूस का भी बड़ा मसला है। जुलूस कहाँ से है, जुलूस कहाँ से आया, जुलूस की भी बड़ी तकलीफें लोगों को है। मैं आपको क्या बताऊं, कल सिर्फ मैंने एक स्टेटस ही रखा था जो हजारों को खलने लगा। मेरे घर पर आज नोटिस लगाई गई। हाँ, ये मुझे बताने में भी कोई खौफ और डर नहीं है। आपको अगर मैं बताऊं, शायद मेरा नंबर किसी के पास हो, तो इतना ही मैंने लिखा था कल की शाम या रात के वक्त मैंने सिर्फ इतना लिखा था, जुलूस तो निकलेगा चाहे अकेले ही क्यों ना निकलना पड़े। इतनी बात मैंने लिखा बस, और कुछ भी नहीं। लब्बैक या रसूल अल्लाह। इसमें कुछ गलत हुआ? भाई परमिशन नहीं है, ठीक है, कोविड-19 है, ठीक है, लेकिन अकेले आदमी के लिए तो कोई परमिशन नहीं लगती। आप 144 लगाओ, 188 लगाओ, एक आदमी के लिए तो नहीं है पाबंदी। हमने सिर्फ इतना लिखा कि जुलूस तो निकलेगा चाहे अकेला ही क्यों ना निकलना पड़े। इतनी तकलीफ हो गई हमारी जुबान से इतने निकले हुए जुमले से कि मेरे घर पर लाकर वो प्रिंट भी निकाल करके लाए और चिपका करके गए। क्या आपने ये स्टेटस पर लगाया है जिसकी वजह से पूरे हिंदुस्तान भर में खलबली मच सकती है? अल्लाहू अकबर। सिर्फ एक स्टेटस से इतना हो सकता है, तो फिर अंदाजा करो कि हर शेर जब होशियार होगा, मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के गुलामों में हर गुलाम होशियार होगा। मियाँ, हम किसी को छेड़ने की बात नहीं कर रहे हैं। हमने कहा कि जुलूस लेकर के किसी को मारने जा रहे हैं, जुलूस लेकर के किसी को कत्ल करने जा रहे हैं। हम तो गुलामी मुस्तफ़ा में निकलने की बात कर रहे हैं, अमन अमान और खैर सगाली की दावत देने की बात करते हैं। लेकिन इस बात पर भी तकलीफ तो हुई। अब हमें ये नहीं पता कि पुलिस को तकलीफ हुई कि नेता को तकलीफ हुई, किसको तकलीफ हुई, हमें नहीं मालूम। लेकिन इतना जरूर मालूम है, सिवाय इब्लीस के जहां, सिवाय इब्लीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, हम तो रसूलुल्लाह वाले हैं और हुजूर पाक की मिलाद मनाने वाले हैं और जुलूस करने वालों में से हैं। जिसे तकलीफ हो वो इब्लीस की इब्तिदा करे। अब मैं जो बात कर रहा हूँ, जुलूस की बात बीच में आई, कहाँ से है, तब भी जवाब यही देना। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीने में दाखिल हुए थे, पूरे मदीने वालों ने हुजूर के साथ जुलूस की शक्ल में मेरे आका का इस्तकबाल किया। ये जुलूस सनियतुल वदा की घाटियों से चलता हुआ अबू अय्यूब अंसारी के मकान पर खत्म हुआ। हुजूर पाक उसमें बनफ्से नफीस तशरीफ फरमा थे। हम उसी जुलूस की यादगार में हर 12वीं को अपने घरों से निकलकर सड़कों पर आते हैं और हमारा तो अकीदा ये होता है, वो आएंगे आते होंगे अभी आएंगे, वो आएंगे आते होंगे अभी आएंगे, यही सोच के हमने महफिल को सजा रखा है। और जुलूस पाक में सारे लोग खुशबुओं में मुअत्तर होते हैं, सरों पर टोपियां, गुस्ल के साथ पाक साफ होकर एक अजीब समा होता है। ऐ मुसलमानों, आज 12वीं शब है, मस्जिद खचाखच भरी हुई है। यहाँ का मौसम भी, क्या हमारे दिलों में ये बात नहीं आती है
کیا یہ سما دیکھ کر، یہ نورانی منظر دیکھ کر جو میلاد کی رات گزارنے آئے ہیں، کیا یہ بات ہمارے دلوں میں نہیں آتی ہے؟ ہوا کی خوشبو بتا رہی ہے وہ زلف اپنی لہرا رہے ہیں، ہوا کی خوشبو بتا رہی ہے وہ زلف اپنی لہرا رہے ہیں، سواری طیبہ سے چل پڑی ہے حضور تشریف لا رہے ہیں۔ اب ایک بات یاد رکھیں، رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بات ہے، ہم اس کا جلوس نہیں نکالتے، تم جس کے جھنڈے لے کر گھومنا چاہتے ہو گھومو، ہمارا تو معمول یہ ہے کسی کی جے وجے کیوں پکاریں، کیا غرض ہم کو، کسی کی جے وجے کیوں پکاریں، کیا غرض ہم کو، ہمیں کافی ہے سید اپنا نعرہ، ہمیں کافی ہے سید اپنا نعرہ، بس ہم اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں نکلتے ہیں۔ لوگوں کو اگر تکلیف ہوتی ہے تو ہونے دو، ان کو اگر کڑن اور جلن ہوتی ہے تو ہونے دو۔ ارے میاں یہاں پر بڑی بڑی سیاسی پارٹیوں کے ریلیوں میں کبھی کورونا نہیں آیا، کبھی نہیں آیا، اس وقت کورونا بہت سارے سنیاس میں بیٹھا ہوا ہوتا ہے، کہیں نہیں آیا، تیوہار میں نہیں آیا، بہت سارے سیاسی پارٹیوں کے الیکشن کیمپیننگ میں نہیں آیا، ابھی سننے میں آیا ہے کہ ان کا سنیاس ختم ہوا اور جلوس میں آنے والا ہے، جلوس میں آنے والا ہے۔ آپ سب سترک رہیں، سوشل ڈسٹینسنگ برقرار رکھیں۔ میرے عزیزو، ہزار باتیں آنے دو لیکن ایک نعرہ ہمارا ہوگا، ایک نعرہ ہمارا ہوگا، حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی۔ تم آج کی بات کرتے ہو کہ یہ 12ویں کو نکلیں گے، 14ویں کو نکلیں گے، نہیں میاں، حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم، مثل پارس نجد کے قلعے گراتے جائیں۔ اور سنو، تکلیف ہوتی ہے تو ہونے دو، خاک ہو جائیں عدو، خاک ہو جائیں عدو جل کر، مگر ہم تو رضا، دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں، دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے۔ عزیزان گرامی وقار، ہم نے اپنے بچوں کو تعلیم بھی یہی دی ہے اور آئندہ بچوں کو یہی سکھا کر کے بڑا کرنا کہ اس کے نام پر نہیں، میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، کھلے آنکھ میری صلی علی کہتے، جس کی صبح شام مصطفیٰ کے نام پر ہوتی ہو، جس کا جینا مرنا مصطفیٰ کے نام پر ہوتا ہو، تم یاد رکھنا اس کے قدموں کو، اس کی زبان کو نہیں روک سکتے۔ اللہ نے اپنے حبیب کے غلاموں کو یہ تصرف دیا ہے، ہوائیں تو رخ موڑ سکتی ہیں، غلام مصطفیٰ کا چہرہ بدل نہیں سکتا۔ انشاءاللہ العزیز، انشاءاللہ دنیا دیکھے گی اس بات کو۔ اب حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت با سعادت کی یہ کرامت والی ساعت ہے، اللہ ضرور اس میں ہمیں برکات عطا کرے گا۔ جو آئے ہیں وہ ضرور رحمتوں سے لبریز ہو کر جائیں گے۔ شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، مکہ مکرمہ میں میں ایسی ایک محفل میں حاضر تھا جہاں حضور کی میلاد پڑھی جا رہی تھی، حضور کی مولود پڑھی جا رہی۔ اس محفل میں جیسے ہی شریک ہوا، تھوڑی دیر کے بعد میرے جسم کے رونگٹے کھڑے ہو گئے اور میں محسوس کرنے لگا کہ اچانک ایک بہت تیز روشنی پھیلی ہے اور آسمان تک جا رہی ہے، اس گھر کی چھت سے لے کر اوپر تک اور پوری محفل میں، اور تھوڑی دیر کے بعد گھوڑے کے ہنہنانے کی آوازیں آنے لگی۔ شیخ عبدالحق محدث دہلوی فرماتے ہیں، کشف سے یہ پتہ چلا کہ اس محفل پاک میں اللہ کے مخصوص فرشتوں کا نزول ہوا، اور فرماتے ہیں ہر وہ محفل جہاں ذکر مصطفیٰ ہوگا، اللہ کے کچھ مخصوص فرشتے ایسے ہیں جو اس مجلس کو اپنی رحمت کے پروں سے ڈھانک لیا کرتے ہیں۔ یہ بات بعید نہیں ہے، طیبہ مسجد میں بیٹھی ہوئی اس مجلس کو بھی اللہ کے فرشتوں نے اپنی رحمتوں سے ڈھانکا ہوا، اپنے رحمت والے پروں سے ڈھانکا ہوا ہے۔
اسی لیے میرے عزیزو اب بات ہمیں کرنی ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، ہمیں کرنی ہے شہنشاہ بطحا کی رضا جوئی، وہ اپنے ہو گئے تو رحمت پروردگار اپنی۔ ہمارا ذکر جو آج ہے وہ میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک ہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا رسول ہمارے درمیان مبعوث فرمایا جس کے لیے اتنے القاب اتنے اوصاف آئے کہ جن کے متعلق بہت سارے بزرگوں نے لکھا۔ اللہ نے آدم علیہ السلام کو جو خصوصیات عطا کی وہ میرے مصطفیٰ کو عطا کی۔ نوح علیہ السلام کو جو نجابت دی گئی تھی وہ اللہ نے اپنے حبیب کو بھی عطا کی۔ ابراہیم کی خلت ان کو دی گئی، اسماعیل علیہ السلام کی ثبات قدمی آپ کو دی گئی، داؤد علیہ السلام کی صداقت آپ کو دی گئی، یوسف علیہ السلام کا حسن و جمال آپ کو دیا گیا، موسیٰ علیہ السلام کا جلال آپ کو دیا گیا، عیسیٰ علیہ السلام کا جمال آپ کو دیا گیا، حسن یوسف دم ایزا ید بیضاداری، آنچیں خوباں ہما دارند تو تنہا داری۔ یا رسول اللہ، سارے انبیاء کے معجزات اور کمالات آپ کو تنہا اللہ نے عطا کیا۔ اعلیٰ حضرت نے اسی کو اپنے شعر میں یوں فرمایا، ذات ہوئی انتخاب وصف ہوئے لاجواب، ذات ہوئی انتخاب وصف ہوئے لاجواب، نام ہوا مصطفیٰ تم پہ کروڑوں، نام ہوا مصطفیٰ تم پہ کروڑوں درود۔ تو کیسی لگی آپ سبھی کو سلمان اظہری صاحب کی یہ باتیں، یہ بیان؟ اور انہوں نے ایسی ایسی سب باتیں بتائے جو کہ جاننا ضروری تھا، ہے نا؟ تو پھر اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز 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 ضرور لائک کریں، اور اس ویڈیو سے ریلیٹڈ کوئی باتیں ہیں اگر آپ پوچھنا چاہتے ہو تو پلیز کمنٹ میں لکھ دیں، اور ایک کمنٹ بھی ضرور سے کر دیں پیارا سا، کیونکہ میلاد النبی کا مہینہ چل رہا ہے، تو اس حساب سے ایک گرین کلر کا ہارٹ کمنٹ میں ایڈ کر دیں تاکہ اس ویڈیو کو اور ریچ مل سکے، یہ ویڈیو اور لوگوں تک جا سکے اور لوگوں تک اس کی معلومات حاصل ہو سکے۔ تو چلیے ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں، اور میرا آج تھوڑا سا گلا بیٹھا ہوا ہے تو پلیز آپ لوگ تھوڑا سا سپورٹ کریے، ایڈجسٹ کریے، اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ چلیے ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ۔